नाज़रीन, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मौत के बाद रूह कैसे पुकारती है? मैयत को सबसे ज्यादा दर्द कब होता है? मरने के बाद का मंजर कैसा होता है? जानिए इस वीडियो में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, इंसान अपनी ज़िंदगी में बहुत से काम महज अपनी लज़्ज़त या ख्वाहिश को पूरा करने के लिए करता है, जिसकी वजह से या तो उसकी कमाई हुई दौलत बर्बाद होती है या सेहत और तंदुरुस्ती बाकी नहीं रहती। मौत को हर वक्त याद रखने वाले की ख्वाहिशात कम होती हैं। इसके बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लज़्ज़तों को ख़त्म करने वाली मौत को कसरत से याद किया करो, इससे दुनियावी ख्वाहिशात कम होती हैं। बारगाह रिसालत में अर्ज की गई, या रसूलल्लाह, कौन सा मोमिन ज़्यादा अक्लमंद है? अरशाद फरमाया, मौत को कसरत से याद करने वाले और मौत के बाद कब्र की अच्छी तैयारी करने वाले, यही लोग ज़्यादा समझदार और अक्लमंद हैं। हर शख्स की अल्लाह ताला ने जितनी ज़िंदगी मुकर्रर की है, उसमें न ज़्यादती हो सकती है न कमी। जब ज़िंदगी का वक्त पूरा हो जाता है तो उस वक्त हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम रूह कब्ज़ करने के लिए तशरीफ़ लाते हैं, और उस शख्स के दाएं बाएं जहां तक निगाह काम करती है उसे फरिश्ते दिखाई देते हैं। मुसलमान के आसपास रहमत के फरिश्ते होते हैं और काफिर के दाएं बाएं ज़हमत के फरिश्ते। उस वक्त हर शख्स पर इस्लाम की हकीकत और अहमियत आफ्ताब से ज़्यादा रोशन हो जाती है, मगर इस वक्त का ईमान मोतबर नहीं होता, क्योंकि मौत के बाद तौबा के दरवाजे बंद हो जाते हैं। हुक्म ईमान बिल गैब का है, और अब गैब ना रहा बल्कि ये चीज़ें मुशाहिदा हो गई। मरने के बाद मुसलमान की रूह मुख्तलिफ मकामों में रहती है, बाज़ की कब्र पर, बाज़ की जमजम शरीफ में, बाज़ की आसमान और ज़मीन के दरमियान, बाज़ की पहले दूसरे यहाँ तक के 7वें आसमान तक, और बाज़ की आसमानों से भी बुलंद, और बाज़ की रूहें ज़ेर अर्श में। मगर इसकी रूहें कहीं भी हों, अपने जिस्म से उसका ताल्लुक बदस्तूर रहता है। जो कोई कब्र पर आए उसे देखते पहचानते हैं, इसकी बात सुनते हैं। हदीस में है कि एक ताहिर पहले कफ्स में बंद था और अब आज़ाद कर दिया गया। उलमा कराम फरमाते हैं, बेशक पाक जाने जब बदन से जुदा होती हैं, आलम बरज़ख में मिल जाती हैं और सब कुछ ऐसे देखती सुनती हैं जैसे यहाँ हाजिर हैं। एक हदीस में फरमाया, जब मुसलमान मरता है उसके जिस्म से रूह निकाल दी जाती है तो मुर्दा कलाम भी करता है, और उसके कलाम को जिन्नों और इंसान के सिवा तमाम हैवानात वगैरह सुनते भी हैं। जब मुर्दे को कब्र में दफन करते हैं उस वक्त उसको कब्र दबाती है। अगर वो मुसलमान है तो उसका दबाना ऐसा होता है जैसे माँ अपने बच्चों को प्यार से अपने सीने से लगाती है, और अगर काफिर है तो उसको इस जोर से दबाती है कि इधर की पसलियाँ उधर और उधर की पसलियाँ इधर हो जाती हैं। जब दफन करने वाले दफन करके वहाँ से चले जाते हैं तो मुर्दा इनके पैरों की आहट सुनता है। उस वक्त उसके पास दो फरिश्ते अपने दांतों से ज़मीन चीरते हुए आते हैं और निहायत सख्ती के साथ सख्त आवाज़ में सवाल करते हैं। पहला सवाल, तेरा रब कौन है? दूसरा सवाल, तेरा दीन क्या है? तीसरा सवाल, उनके बारे में तू क्या जानता है? मुसलमान है तो पहले सवाल का जवाब देगा, मेरा रब अल्लाह है, और दूसरे सवाल का जवाब देगा, मेरा दीन इस्लाम है। तीसरे सवाल का जवाब देगा, वो तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। उस वक्त आसमान से एक मुनादी निदा करेगा कि मेरे बंदे ने सच कहा, इसके लिए जन्नत का बिछोना बिछाओ और जन्नत का लिबास पहनाओ, और उसके लिए जन्नत की तरफ एक दरवाज़ा खोल दो। जन्नत की खुशबू इसके पास आती रहेगी, और जहाँ तक निगाह फैलेगी वहाँ तक उसकी कब्र कुशादा कर दी जाएगी, और इससे कहा जाएगा कि तुम सो जाओ। पहले इसके बाएं हाथ की तरफ जहन्नम की खिड़की खोलेंगे, जिससे जलन और गर्म हवा और सख्त बदबू आएगी, फिर बंद कर देंगे। इसके बाद दाएं तरफ से जन्नत की खिड़की खोलेंगे, और इससे कहा जाएगा कि अगर तू इन सवालों का सही जवाब ना देता तो तेरे लिए वो खिड़की खोलनी थी, और अब ये जन्नत वाली खिड़की खोली ताकि अपने रब की नेमत की कदर जाने कि कैसे बलाए अजीम से बचाकर कैसी नेमत अजीम अता फरमाई। अगर मुर्दा काफिर है तो सब सवालों के जवाब में ये कहेगा, अफसोस, मुझे तो कुछ मालूम नहीं, मैं लोगों को कहते सुनता था, खुद भी कहता था। उस वक्त एक पुकारने वाला आसमान से पुकारेगा कि ये झूठा है, इसके लिए आग का बिछोना बिछाओ और आग का लिबास पहनाओ, और जहन्नम की तरफ एक खिड़की खोल दो। इसकी गर्मी और लपेट इसको पहुंचेगी, और इस पर अजाब देने के लिए दो फरिश्ते मुकर्रर होंगे जो अंधे और बहरे होंगे। इनके पास लोहे का हथौड़ा होगा कि पहाड़ पर भी अगर मारा जाए तो खाक हो जाए। इस हथौड़े से उसको मारते रहेंगे, सांप और बिच्छू से अजाब पहुंचाते रहेंगे। अमाल अपनी मुनासिब शक्ल पर मुश्तइल होकर कुत्ता या भेड़े या और शक्ल बनकर इसको इज़ा पहुंचाएंगे, और नेक अमाल खूबसूरत शक्ल में पेश होंगे। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मौत को कसरत से याद किया करो, क्योंकि वह गुनाहों को ज़ैल करती और दुनिया से रगबती पैदा करती है। सैयदना हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, जिसने मौत की याद दिल में बसा ली तो दुनिया की सारी मुसीबतें उस पर आसान हो जाएंगी।
ایک خاتون نے ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ سے کی بارگاہ میں دل کی سختی کی شکایت کی تو آپ نے فرمایا موت کو کثرت سے یاد کیا کرو، تمہارا دل نرم ہو جائے گا۔ ناظرین، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا موت کے بعد روح کیسے پکارتی ہے؟ میت کو سب سے زیادہ درد کب ہوتا ہے؟ مرنے کے بعد کا منظر کیسا ہوتا ہے؟ جانیے اس ویڈیو میں۔ حضرت زید سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میت پر سب سے زیادہ سخت حالت اس وقت ہوتی ہے جب غسل دینے والے اس کو نہلانے کے لیے آتا ہے، اس کی انگلی سے انگوٹھی اتارتا ہے، جسم سے لباس اتارتا ہے، سر سے امامہ جدا کرتا ہے، غارجیے کا جو کچھ پہنا ہوتا ہے سب اتارتا ہے۔ اس کی روح بے چین ہو کر فریاد کرتی ہے، جس کی آواز جنوں انس کے سوا سب سنتے ہیں، اور کہتی ہے اے نہلانے والے، تجھ کو خدا کی قسم میرے کپڑے بہت نرمی سے اتارا، کیونکہ ملک الموت کے پنجے کی تکلیف سے مجھے پوری طرح ابھی آرام نہیں ملا۔ پھر جب اس کو تختے پر لٹا دیا جاتا ہے، اس پر پانی ڈالا جاتا ہے، تو روح چلاتی ہے اے نہلانے والے، خدا کے واسطے میرے جسم کو قوت سے نہ ہاتھ لگا، کیونکہ وہ جان کنی کی سختی سے زخمی اور چور چور ہے۔ پھر جب نہلا کر اس کو کفن پہنایا جاتا ہے اور پاؤں کی طرف سے باندھ دیے جاتے ہیں، تو روح کہتے ہیں اے غسل دینے والے، خدا کے لیے ابھی سر کی طرف میرے کفن میں گرا نہ لگانا، تاکہ میرے بیوی بچے اور تمام رشتہ دار دنیا میں آخری بار میری صورت دیکھ لیں، کیونکہ آج میں نے ان سے ہمیشہ کے لیے جا رہا ہوں اور اب قیامت تک یہ میری شکل نہیں دیکھیں گے۔ پھر جب اس کا جنازہ تیار کر کے گھر سے باہر نکالا جاتا ہے تو روح پکارتی ہے اے جنازہ اٹھانے والوں، خدا کے واسطے ابھی جلدی نہ کرنا، تاکہ میں اپنے بال بچوں اور عزیز و اقارب سے رخصت ہو لوں۔ اے جنازہ اٹھانے والوں، میں اپنی اولاد کو آج یتیم اور بیوی کو بیوہ چھوڑے جا رہا ہوں، خدا کے لیے میرے بعد ان کو تکلیف نہ دینا، میں اپنے گھر اور مال و اسباب دوسروں کے لیے چھوڑے جا رہا ہوں، اب یہاں کبھی واپس نہیں آؤں گا اور قیامت تک کسی کی صورت نہ دیکھوں گا۔ پھر جب جنازہ اٹھا کر چلتے ہیں تو میت کہتی ہے اے میرے بھائیوں، میں نے آج تک جو کچھ مال و اسباب جمع کیا وہ صرف وارثوں کے لیے تھا، آج ان میں سے کوئی میرے گناہوں کا ذرا بوجھ بھی نہیں اٹھا سکتا، ہر چیز کا حساب مجھ سے لیا جائے گا اور میرے وارث کھائیں گے اور اڑائیں گے۔ پھر جب نماز جنازے کے بعد دفن سے پہلے کچھ لوگ اپنے اپنے گھر جانے لگتے ہیں تو میت کہتی ہے اے میرے بھائیوں، خدا کے واسطے ابھی سے ایسا ظلم نہ کرو، مرنے والا تم سے مانوس تھا اور تم دفن سے پہلے لوٹے جاتے ہو۔ پھر جب اسے قبر میں اتارتے ہیں تو میت کہتی ہے اے میرے وارثوں، میں نے جو کچھ مال جمع کیا وہ سب تمہارے لیے چھوڑا، خدا کے لیے تم مجھ کو دعائے خیر اور فاتحہ سے بھلا نہ دینا۔ بزرگوں کا قول ہے کہ قبر آخر کی منزل میں سے ایک منزل ہے، اور اگر اس منزل میں نجات پائی تو اس کے بعد کی منزلیں بہت آسان ہو جاتی ہیں، اور اگر یہاں عذاب میں مبتلا ہوئے تو آگے چل کر اس سے زیادہ سختی ہوگی۔ حدیث شریف میں ہے کہ مردہ قبر میں ایسا ہے جیسے کوئی شخص پانی میں ڈوب رہا ہو اور مدد کے لیے فریاد کرتا ہو۔ مردہ ہر وقت اپنے ماں باپ، بہن بھائیوں یا اولاد اور دوستوں سے دعائے خیر اور فاتحہ کا منتظر رہتا ہے۔ جب اس کے رشتہ داروں سے دعائے خیر اور فاتحہ کا ثواب پہنچتا ہے تو اس کے لیے تمام دنیا جو کچھ دنیا میں ہے اس سے محبوب و مرغوب ہوتا ہے، اور اللہ تعالیٰ اس کے رشتہ داروں کی دعائے خیر کے ثواب کو قبرستان والوں پر پہاڑوں کے برابر داخل فرماتا ہے۔ موت ایک دروازہ ہے جس میں سب لوگوں نے داخل ہونا ہے۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب کسی قبر پر جاتے تو اتنا روتے کہ ان کی داڑھی آنسوں سے تار ہو جاتی۔ آپ سے پوچھا گیا کہ جب آپ جنت و جہنم کا تذکرہ کرتے ہیں تو نہیں روتے مگر قبر دیکھ کر روتے ہیں؟ کہنے لگے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ قبر آخرت کی پہلی منزل ہے، لہٰذا اگر مرنے والا اس سے نجات پائے تو بعد کی منزلیں اس سے کہیں زیادہ آسان ہو جاتی ہیں، اگر اس کی تکلیف سے نجات نہ پائے تو بعد کے مراحل اس سے بہت زیادہ سخت ہیں۔ فرمایا کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد ہے میں نے کبھی اتنا سخت منظر نہیں دیکھا مگر قبر اس سے زیادہ سخت ہے۔ مالدار، فقیر، طاقتور اور کمزور دنیا میں لوٹنے کی خواہش رکھتے ہیں، مال جمع کرنے اور محل بنانے کے لیے نہیں بلکہ اس لیے کہ کاش ہمیں ایک نماز پڑھنے کی مہلت مل جائے، کاش ہمیں ایک دفعہ سبحان اللہ کہنے کی فرصت مل جائے، لیکن اب ناممکن ہے، اب اعمال نامے لپیٹ دیے گئے ہیں، روح جسم نکال لی گئی ہے، زندگی کی مہلت ختم ہے، اب ہر میت اپنے عمل کی مرحوم ہو کر قبر میں پڑی ہے۔ حضرت عثمان غنی کے دروازے پر غروبی آفتاب کے بعد ابھی اس نے دستک نہ دی تھی کہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آواز اس کے کانوں میں پڑی۔ وہ اپنی اہلیہ سے شکایت کر رہے تھے کہ چراغ کی بتی موٹی ہے جو تیل زیادہ استعمال کرنے کا سبب بن رہی ہے۔ حاجت مند نے جو سنا تو وہ سوچتا ہی رہ گیا کہ وہ ایسے شخص سے حاجت پوری کرنے کی کیا توقع کرے جو تیل کی معمولی سے زیادہ خرچ ہونے پر اپنی بیوی کی سرزنش کر رہا ہے۔ اس نے ارادہ کیا کہ حاجت بیان کر کے دیکھوں، شاید میری کچھ امداد کر دی جائے۔ دستک سن کر حضرت عثمان باہر آئے۔ حاجت مند نے اپنی حاجت بیان کی اور لہجے میں زیادہ زور دیتے ہوئے کہا کہ ضرورت کچھ زیادہ ہے۔ حضرت عثمان غنی نے اس شخص کو ہاتھ تھاما، بستی سے باہر لے گئے۔
جہاں آپ کا سامان تجارت بڑی تعداد میں رکھا ہوا تھا۔ فرمایا یہ سب تیری نظر ہے، کیا اس سے تمہاری ضرورت پوری ہو جائے گی؟ وہ شخص حیران ہکا بکا ہو کر دیکھتا رہ گیا۔ چنانچہ اس نے عرض کی، حضرت یہ سب کچھ میری ضرورت سے زیادہ ہے۔ امیر المومنین نے فرمایا، مجھے خوشی ہے کہ یہ تمہاری ضرورت سے کم نہیں۔ اس شخص نے کہا، حضرت ایک بات بتائیے، جب چراغ کی بتی موٹی ہو جانے پر آپ اپنی بیوی کو سرزنش کر رہے تھے، حالانکہ چراغ اس قدر روشنی رکھنے میں شاید صرف 1 درہم کا تیل استعمال نہ ہوتا، وہ تو آپ کو گوارا نہ ہوا، اور یہاں ہزاروں کا سامان مجھے بلا تحمل دے رہے ہیں۔ تب آپ نے فرمایا، بھائی چراغ میں تیل کا زیادہ اسراف ہے، اور زیادہ اسراف اللہ کو پسند نہیں، اور مجھے اللہ کے حضور اپنے اعمال کی فکر رہتی ہے کہ میں اس کے زیادہ اسراف پر اللہ کو کیا جواب دوں گا، اس لیے میں نے سرزنش کی۔ یہ سامان تمہیں اللہ کی خوشنودی کے لیے صدقہ دیا ہے، اس پر اجر کی امید ہے، اور وہاں پر حساب کا خوف ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں سب کو دین کی سمجھ نصیب فرمائے، اور مرنے سے پہلے مرنے کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے، آمین۔ ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، تاکہ ہر آنے والی اس طرح کی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچے۔ تو اگلی ویڈیو میں پھر ملیں گے۔ اللہ حافظ۔